अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, मेरे पास आज दो खबरें हैं और दोनों ही धमाकेदार और गैर यकीनी खबरें हैं। एक खबर तो यह है कि इमरान खान साहब का बड़ा ही करीबी दोस्त, जिसकी वजह से इमरान खान साहब आज जेल की सलाखों के पीछे हैं, सुनने में आ रहा है कि उन्होंने सेटिंग कर ली है और अब वो वापस आ रहे हैं। और दूसरी खबर है अर्ली इलेक्शन की, कि अब ताकतवरों ने इमरान खान साहब की मकबूलियत को मानते हुए ये मानने पर मजबूर हो गए हैं कि इमरान खान को कबूल किए बगैर कोई चारा नहीं है और अब वक्त से पहले इलेक्शन होने जा रहे हैं। इस हवाले से भी बड़ी अहम खबर है, इसकी डिटेल बड़ी इंटरेस्टिंग है, वो आपके साथ शेयर करूंगा। दोनों ही खबरें इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, पहली खबर इमरान खान साहब के दोस्त के हवाले से। अल कादिर ट्रस्ट केस में इमरान खान साहब को सजा के बाद कौमी एहतसाब ब्यूरो यानी नैब के इकदाम के बाद से चेयरमैन बहरिया टाउन मलिक रियाज हुसैन बैरून मुल्क में है। सुनिएगा जरा खबर। अब ये अल कादिर ट्रस्ट वाला केस इमरान खान साहब पर जो है ये मलिक रियाज वाला ही केस है और मलिक रियाज पर इस हवाले से बहुत ज्यादा दबाव डाला गया था कि आप इमरान खान साहब के खिलाफ वादा माफ गवाह बन जाएं, लेकिन मलिक रियाज डट गए थे। इमरान खान साहब के खिलाफ उन्होंने गवाही नहीं दी थी और उन्होंने इस बारे में खुद भी जो है ये क्लेम किया था कि मुझ पर प्रेशर डाला जा रहा है कि इमरान खान के खिलाफ वादा माफ गवाह बन जाओ, लेकिन मैं नहीं बनूंगा वादा माफ गवाह, मैं आज भी डट कर खड़ा हूं। और उनकी अब सेटिंग हो गई है जी। सेटिंग मतलब सेटिंग। खबर जनाब ये है कि हाँ, वही माजी में उनके बयानात भी सामने आए कि चाहे जितना मर्जी जुल्म कर लो, मलिक रियाज गवाही नहीं देगा। मेरा कल भी ये फैसला था, आज भी यही फैसला है। अब जनाब साबिक आर्मी चीफ हमीद गुल के साहबजादे अब्दुल्ला गुल ने यह दावा किया है कि उनके हुकूमत पाकिस्तान के साथ मामलात तय पा गए हैं, यानी कि मलिक रियाज साहब के मामलात तय पा गए हैं, यानी कि सेटिंग हो गई है। और ये खबर 2-4 दिन से जेर गर्दिश थी। अब अब्दुल्ला गुल साहब जो हैं वो दावा कर रहे हैं कि उनके मामलात हुकूमत पाकिस्तान के साथ, यानी कि आप समझ रहे हैं हुकूमत पाकिस्तान कौन है। जबकि उमर चीमा साहब कहते हैं कि जी 15 जुलाई कोई दूर नहीं है, देखते हैं कि मलिक साहब किधर पहुंचते हैं, जिससे शुबा होता है कि अभी भी शायद मामलात सुलझ ना सके और मलिक रियाज को रिलीफ ना मिल सके, जिस तरह अब्दुल्ला गुल साहब का दावा है। अब्दुल्ला गुल साहब ने अपने ट्वीट में लिखा है कि चेयरमैन बहरिया टाउन मलिक रियाज हुसैन, साबिक एमपी और डायरेक्टर लैंड हाजी अमजद महमूद चौधरी और कंट्री हेड मोहम्मद शाहिद कुरैशी के हुकूमत पाकिस्तान से मामलात तय पा गए हैं। मलिक रियाज 15 जुलाई 2025 की शाम कराची पहुंचेंगे। ये अब्दुल्ला गुल साहब का जी ये कमेंट है और सॉरी ट्वीट है। वो कहते हैं जराये के मुताबिक इन मामलात में सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी, चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी, नायब वजीर आजम इसहाक डार और वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कलीदी किरदार अदा किया है। मलिक रियाज कराची में हुकूमत सिंध की सिक्योरिटी में बिलावल हाउस में कयाम करेंगे जब तक इस्लामाबाद वापसी की क्लियरेंस मुकम्मल नहीं हो जाती। उसके बाद वो इस्लामाबाद रवाना होंगे। इसमें उन्होंने मलिक रियाज, बहरिया टाउन, मोहसिन नकवी, आसिफ अली जरदारी, इसहाक डार, बिलावल भुट्टो जरदारी और यूसुफ रजा गिलानी, इन सब को मेंशन किया है जी अब्दुल्ला गुल ने। और इसी तरह की खबरें कुछ रोज से जेर गर्दिश हैं कि मलिक साहब के मामलात तय पा गए हैं। आपको अगेन बताते चलें कि ये मलिक रियाज साहब के पैसों वाला मामला था, 190 मिलियन पाउंड वाला मामला था, जिसमें इमरान खान साहब को सजा हुई थी और वो पैसे अब सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत पाकिस्तान के अकाउंट में मुंतकिल कर दिए गए हैं, जिस पर शहबाज शरीफ साहब ने शुक्रिया भी अदा किया था सुप्रीम कोर्ट का कि आपने हमें पैसे दे दिए हैं। वही मलिक रियाज वाले वो पैसे हैं
وہی ملک ریاض والے. تو ملک صاحب کی اب سیٹنگ ویٹنگ ہو چکی ہے, خان صاحب جیل میں ہیں. دوسری جانب جناب صحافی ہیں اسد طور صاحب, بڑی خبریں ان کے پاس ہوتی ہیں, اندر کی خبریں, اندر تک ان کے لنکس ہیں, اور ان کے لنکس اتنے اندر تک ہیں اور اتنے مضبوط ہیں. آپ کو بتاتا چلوں کہ سب سے زیادہ اسٹیبلشمنٹ اور ایجنسیز کے حوالے سے کھل کر اسد طور صاحب بات کرتے ہیں, اور اسد طور کو کوئی ہاتھ بھی نہیں لگاتا, اور بڑی بڑی خبریں ان کے پاس ہوتی ہیں. انہوں نے اب دعویٰ کیا ہے کہ موجودہ حکومت کی مدت مکمل ہونے سے پہلے ہی قومی اسمبلی کی طرف بڑھا جائے گا, یعنی قومی حکومت کی طرف بڑھا جائے گا. وہ کہتے ہیں موجودہ حکومت جو مرضی کر لے, الیکشن ہوئے تو تحریک انصاف ہی جیتے گی. پیکا ایکٹ, گرفتاریوں اور آئینی ترامیم سے عمران خان کو باور یہ کرایا جا رہا ہے کہ وہ دباؤ ڈالنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. اسد طور نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اس نتیجے پر پہنچ گئی ہے کہ یہ لوگ یعنی کہ موجودہ جو حکمران ہیں یہ جتنا مرضی زور لگا لیں, جتنا مرضی اکانومی کو ٹھیک کر لیں, جتنا مرضی ڈیلیور کر لیں, جب بھی الیکشن ہوں گے پی ٹی آئی جیتے گی اور بھاری اکثریت سے جیتے گی. پارلیمنٹ میں اس وقت جتنی بھی حکمران جماعتیں ہیں ان کی ساری سیٹیں ملا کر بھی شاید 20 نہ ہوں. اتنی بڑی اکثریت عمران خان کے پاس ہوگی کہ پھر تو عمران خان ہی ہوگا. اس کو روکنا بھی ہے, لیکن یہ اس کو کس طرح روکیں گے اسے روکنا ممکن نظر نہیں آ رہا. پھر سسٹم پر اپنی گرپ بھی رکھنی ہے. وہ کہتے ہیں کہ تحریک انصاف اور عمران خان بھاری اکثریت سے جیت گئے تو اسٹیبلشمنٹ کی اپنی گرپ بھی ختم ہو جائے گی. اس وقت پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی حیثیت پراکسی سے زیادہ نہیں ہے. اسٹیبلشمنٹ کو پتا ہے کہ یہ نہ تو ہمیں ڈیلیور کر رہے ہیں اور نہ ہی عوام کو, نہ ہی یہ عمران خان کے خلاف کوئی قابل ذکر بیانیہ بنا پا رہے ہیں. عمران خان کو جیل میں ڈال کر یہ سارا نظام چلایا تو جا رہا ہے, لیکن یہ نظام اگر ایک بھی غلطی ہوئی, کوئی تحریک شروع ہو گئی, یہ سارا نظام ختم ہو جائے گا. اس کی اگلی کڑی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اب ہونے کیا جا رہا ہے. نون لیگ اور پیپلز پارٹی تو پہلے ہی ختم ہے, لیکن اس مرتبہ اسٹیبلشمنٹ بھی فارغ ہو جائے گی. اس کے لیے یہ پیکا ایکٹ, یہ آئینی ترمیم, یا تحریک انصاف کے کارکنوں کے خلاف کارروائی, اغوا وغیرہ جو بھی ہو رہے ہیں, اس سب کے پیچھے ایک مقصد ہے. یہ عمران خان کو باور کرایا جا رہا ہے کہ پاپولر ہونے کے باوجود آپ اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ تحریک چلا سکیں اور دباؤ ڈال سکیں. آپ کی پارٹی سمجھوتا کر چکی ہے, کمزور ہے, کارکن لڑ نہیں سکتا, بیرونی امداد آ نہیں سکتی. ڈونلڈ ٹرمپ بھی ہماری سائیڈ پر ہے. ٹارگٹ اور ایجنڈا یہ ہے کہ 2027 تک شہباز شریف کی مدت مکمل ہونے سے پہلے ہی ایک قومی حکومت کی طرف بڑھا جائے. اس قومی حکومت میں مسلم لیگ نون بھی ہو, پیپلز پارٹی بھی ہو, تحریک انصاف بھی ہو, اور ایم کیو ایم سمیت دیگر جماعتیں بھی شامل ہوں. لیکن میں تھوڑا سا اسد طور صاحب کے ساتھ اختلاف کروں گا. وہ یہ کہ ایک تو اب مزید یہ جو طاقتور حلقے ہیں یہ عمران خان پر دباؤ ڈالنے کی پوزیشن میں نہیں ہے, اور دوسری جو آپ نے بات کی کہ کوئی تحریک چلی, حضور تحریک چلے یا نہ چلے, تحریک چلی تو پھر تو وہ بہا کے لے جائے گی. اب 26 نومبر بھی نہیں ہو پائے گا, اب اس تحریک کو روکا بھی نہیں جا پائے گا. اس حوالے سے میں بڑا ڈیٹیل سے پہلے بتا چکا ہوں. اور جہاں تک اس حکومت کے گرنے کی بات ہے, یہ ابھی دیکھیے گا 4 دن بعد کیا ہوتا ہے. زرداری صاحب کو ہٹانے جا رہے ہیں نا, ادھر پیپلز پارٹی یہ کہہ چکی ہے کہ عوام میں جانا چاہیے, تو پیپلز پارٹی اب حکومت سے الگ ہونے جا رہی ہے. یہ بس یہ 2-4 دن کی بات ہے, آپ دیکھ لیجئے گا. یہ اعزاز چودھری صاحب جو ہیں, اعزاز سید صاحب جو ہیں وہ اپنی خبر پر ڈٹ کے کھڑے ہیں. وہ کہتے ہیں زرداری صاحب کو ہٹانے کے لیے باقاعدہ سے کام شروع ہو چکا ہے, ورکنگ جاری ہے اور پیش رفت جاری ہے زرداری صاحب کو ہٹانے کے لیے. زرداری صاحب کو ہٹا کے کسی اور کو صدر بنانا یہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی دونوں کی موت ہے. دوسری جانب جو آپ کہہ رہے ہیں کہ جناب شاید ان کی گرپ اور عمران خان کو جو ہے وہ قبول نہ کرنا, اب یہ جو نواز شریف صاحب کے بارے میں یہ خبر اڑائی گئی ہے کہ نواز شریف صاحب عمران خان صاحب سے ملاقات کریں گے, یہ خبر کہا تو جا رہا ہے کہ نون لیگ کی جانب سے اڑائی گئی ہے, لیکن نون لیگ اس کی تردید کر رہی ہے. تو جناب یہ خبر وہاں سے اڑائی گئی ہے. ہاں جی.
یہ خبر وہاں سے اڑائی گئی ہے۔ چینل آپ کا اپنا ہے، اگر ابھی تک اس کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے۔ اور ایک اور بات جانے سے پہلے دوستو، مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کا تحریک انصاف سے بڑا دشمن معرض وجود میں آ چکا ہے۔ وہ کون ہے وہ اگلے ویلاگ میں آپ کو بتاؤں گا، اور وہ ایسا دشمن ہے جس نے ان کی جڑیں کاٹ کے رکھ دی ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔